آباد میں انسانی خدمت کے 10 سال مکمل ہونے پر فرینڈز میڈیا گروپ کی شاندار تقریب کا انعقاد 10ویں سالگرہ کا کیک کاٹا گیا، بتا رہے ہیں ارشد علی غوری۔ کرونا بعد کے سب سے بڑے ساتھی گروپ فرینڈز میڈیا گروپ رجسٹر کے دفتر میں 10ویں سالگرہ جوش و خروش سے منائی گئی، جس میں مہمان خصوصی انجمن تاجران آل پاکستان کے وائس چیئرمین حاجی ملک مقصود احمد تھے۔ وائس چیئرمین نے سالگرہ کا کیک کاٹا اور فرینڈز میڈیا گروپ رجسٹر کی چیف بیٹر ملک محمد افضل انجم اور ان کی پوری ٹیم کو عوام کی 10 سال بے لوس خدمت کرنے پر مبارکباد دی اور کہا کہ فرینڈز میڈیا گروپ رجسٹر کرونا بعد میں فلاحی کاموں اور عوامی مسائل کو حل کروانے میں سرفرست رہا ہے، ان کی 10 سالہ عوامی خدمت کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ سالگرہ کی تقریب میں فرینڈز میڈیا گروپ رجسٹر کے تمام حضرات نے شرکت کی۔ کیمرہ مین لالا اقبال کے ساتھ ارشد علی غوری، کرونا بعد۔